इंतजार गया बेकार, पेट्रोल की कीमतें रहेंगी बरकरार। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होने जा रही हैं मगर हम बरकरार रखेंगे। पेट्रोल की कीमतों में कमी अवाम को मुंतकिल नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। कहा बिन पैसों से अवाम के जख्मों पर मरहम रखेंगे। रकम बलूचिस्तान की सबसे अहम शरह N25 को दोरैया करेंगे। बिजली की कीमत में पहले ही रिकॉर्ड 7.5 रुपए फी यूनिट कम कर चुके। बिजली की कीमतें कम करना बहुत बड़ा चैलेंज था। दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। जो पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते में हाइल होगा मिलकर उसको हटा देंगे। क्या मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फैसला कर सकते हैं? बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर हमारे माथे का झूमर है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का समंदर पार पाकिस्तानियों के पहले सालाना कन्वेंशन से खिताब। कोई पाकिस्तान को मैली आंख से नहीं देख सकता। आर्मी चीफ की जबान पर वही होता है जो उनके दिल में होता है। पाकिस्तान का दिफा महफूज हाथों में है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में समंदर पार पाकिस्तानियों के पहले सालाना कन्वेंशन से खिताब। कहते हैं कि 2018 में दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हो चुका था। उस तारीख को फिर दोहराया जा रहा है। दहशतगर्द मुल्क का अमन खराब करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म को ओवरसीज पाकिस्तानियों के मुकदमात के लिए खुसूसी अदालतें और दीगर सहूलियात का ऐलान। समंदर पार पाकिस्तानी वीडियो लिंक पर भी पेश हो सकेंगे। तमाम यूनिवर्सिटीज़ में समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए मेडिकल कॉलेजेस में 15% कोटा मुख्तस। शहबाज शरीफ का कहना था कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के 3000 बच्चों को मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिया जाएगा। 5000 बच्चों को हुनर सिखाया जाएगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए सरकारी मुलाजमतों में उम्र की हद में भी 5 साल की छूट। इस्लामाबाद में 2 रोज़ा ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन इख्तिताम पजीर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कन्वेंशन में शरीक हुए। दुनिया भर से आए हुए 1500 से ज़ायद ओवरसीज पाकिस्तानी भी शरीक। शुरका को पाकिस्तान में सरमायाकारी और सहूलियात से मुतल्लिक आगाही दी गई। कन्वेंशन में ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुल्की मईशत में खिदमात को सराहा गया। कन्वेंशन के शुरका को हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन का अज़्म का इजहार। कन्वेंशन में कौमी तराना और खुसूसी डॉक्यूमेंट्री पेश की गई। उड़ान पाकिस्तान के तहत कौमी मईशत तेजी से तरक्की कर रही है। ओवरसीज पाकिस्तानी उड़ान पाकिस्तान में अपना हिस्सा जरूर डालेंगे। गवर्नर सिंध कामरान जसोरी का कन्वेंशन से खिताब। का 77 साल तारीख में इस साल सबसे ज्यादा ज़र मुबादला भेजने पर ओवरसीज पाकिस्तानियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। SIFC-1 विंडो ऑपरेशन है। सरमायाकारों को भरपूर मुआवनत फराहम की जा रही है। पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी के आसार नुमायां होने लगे। बैनुल अक़वामी रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग बेहतर कर दी। फिच ने पाकिस्तान का मुआशी आउटलुक मनफी से मुस्तहकम करार दे दिया। पाकिस्तान की तवील मुद्दती गैर मुल्की कर्जा जाती रेटिंग में बेहतरी करते हुए CCC+ से बढ़ाकर -B कर दिया। पाकिस्तान की करेंसी की रेटिंग भी -B कर दी गई। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी आई। $18 अरब तक ज़र मुबादला पहुँच गया। वज़ीर ख़जाना का फिच की तरफ से रेटिंग अपग्रेड करने का खैर मकदम। कहते हैं कि फिच रेटिंग ने मुआशी इस्लाहात और पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार किया। फिच के इक़दामात से मुआशी एजेंडे को मज़ीद तक़वीत मिलेगी। सरमायाकारी, तिजारत, रोज़गार के मौक़े बढ़ेंगे। पाकिस्तान का दौरा करने वाले अमरीकी अरकान कांग्रेस ने बानी PTI का जिक्र तक नहीं किया। तीनों अमरीकी कांग्रेस ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत से उनका कोई ताल्लुक नहीं। अमरीकी वफ़द से मुलाकात में PTI को न बुलाने पर स्पीकर कौमी असम्बली ने वजाहत दे दी। कहा कि मैंने अमरीकी वफ़द से मुलाकात में बैरिस्टर गौहर और चीफ व्हिप आमिर डोगर को डिनर पर बुलाया। PTI के आतिफ खान और डॉक्टर अमजद को नहीं बुलाया, जिसका सबूत मौजूद है। अच्छा मौका था। PTI वाले अमरीकियों से बैठकर बात करते जिनसे वो मदद मांगते हैं। रावलपिंडी में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुलाकात का दिन। कई पार्टी रहनुमा और अहले खाना को अडयाला जेल के बाद मुख्तलिफ मकामात पर रोक लिया गया। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा बानी PTI की बहनों को पुलिस ने अडयाला जेल की जाने वाली सड़क पर रोक लिया। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा,
ہم انتظامیہ کو اختیار نہیں دے سکتے کہ وہ پک اینڈ چوز کریں، یہ عدالت کی توہین ہے۔ وہ ان کے دیے گئے فیصلوں کو نہیں مانتے۔ علیمہ خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمیں پھر روکا جا رہا ہے، ہم نے نہ پہلے کوئی کال دی اور نہ ہی آج دی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کسی کو بھی ڈائیلاگ کا اختیار دینے کی تردید کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر کوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا ڈائیلاگ یا ڈیل کا تاثر دیا جا رہا ہے، بانی نے کسی کو مذاکرات کا اختیار نہیں دیا۔ رہائی قانون اور آئین کے مطابق ہوگی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یمین گنڈا پور، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات تک منرل اور مائنز ایکٹ پر کوئی بات نہیں ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کے بہنوں اور ان کی فیملی کو ملنے نہیں دیا جا رہا، جس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ پارٹی متحد ہے، کوئی اختلاف نہیں کے پی میں، بانی پی ٹی آئی کی ہدایت سے ہی سب کچھ کریں گے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو، کہا آئی جی اسلام آباد نے عدالت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، وہ چاہتے ہیں کہ ہم عدالتوں کے چکر لگاتے رہیں۔ اندھیرے میں کینال سسٹم میں تبدیلی سے متعلق فیصلے کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے امریکی کانگریس کے وفد کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ پاک امریکہ تعلقات کے استحکام فروغ کے لیے مؤثر اقدامات پر اتفاق۔ مریم نواز کی وفد کو پنجاب میں زرعی صنعت، آئی ٹی، توانائی، صحت اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ پارلیمانی سطح پر وفود کے تبادلے کو مزید بڑھانے کی تجویز دی۔ مریم نواز نے کہا انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں پاک امریکہ تعاون کے نئے باب کا آغاز ہو چکا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت میں بانی پی ٹی آئی کی 2 درخواستیں منظور، عدالت کا بچوں سے بات کرانے اور بانی پی ٹی آئی کا میڈیکل چیک اپ کروانے کا حکم۔ اسپیشل جج سینٹرل ایف آئی اے شاہ رخ انجمن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ مقامی عدالت نے حکم پر عمل درآمد کی رپورٹ 28 اپریل کو جمع کروانے کی ہدایت کی۔ 26 نومبر احتجاج میں بشرا بی بی کو نام شامل تفتیش کرنے کا حکم۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 6 مئی تک توسیع۔ عدالت تفتیشی آفیسر کو بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ اور مقدمے میں ملزمہ بشرا بی بی کو شامل تفتیش کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی کے وکلاء نے بشرا بی بی کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی۔ بشرا بی بی کے خلاف 26 نومبر احتجاج پر تھانہ رمنا میں مقدمہ درج ہوا۔ سپریم کورٹ میں ججز تعداد میں اضافہ، جسٹس علی باقر نجفی سپریم کورٹ کے جج تعینات۔ صدر مملکت کی منظوری کے بعد باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق جسٹس علی باقر نجفی کی سپریم کورٹ میں تعیناتی حلف اٹھانے کی تاریخ سے مؤثر ہوگی۔ تقرری آئین کے آرٹیکل 173 اور 175(a)(8) کے تحت کی گئی۔ جسٹس علی باقر نجفی لاہور ہائی کورٹ کے جج کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ اپوزیشن لیڈر شبلی فراز کا چیئرمین سینیٹ اور الیکشن کمشنر کو خط، ثانیہ نشتر کے خالی نشست کا معاملہ اٹھا دیا۔ خط میں لکھا ثانیہ نشتر کا استعفیٰ 10 مارچ کو منظور ہوا۔ آرٹیکل 226 کے تحت 30 دن میں انتخابات کروانا لازم تھا۔ خالی نشست پر انتخابات کی مقرر مدت گزر چکی۔ ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر انتخابات نہ کروانا غیر آئینی اقدام ہے۔ خیبر پختونخوا میں نوشہرہ اور کوہاٹ میں نامعلوم ملزمان کی فائرنگ، سول جج، وکیل اور سابق ضلعی ناظم جاں بحق۔ پولیس کے مطابق واقعہ رشکئی انٹرچینج پر پیش آیا۔ نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے سینئر سول جج محمد حیات اور محمد خالد ایڈوکیٹ موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ بلوچستان میں عام دشمنوں کا ایک بار پھر وار۔ دشت روڈ پر بلوچستان کانسٹیبلری کی گاڑی کے قریب دھماکہ، 3 اہلکار شہید، 16 زخمی ہوئے۔ دھماکے میں جاں بحق اور زخمی اہلکاروں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہدرین کے مطابق زخمیوں میں 2 اہلکاروں کی حالت تشویشناک ہے۔ شدید زخمی اہلکاروں کو کوئٹہ منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا مصدوم دھماکے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ کہا بلوچستان کانسٹیبلری کے جوانوں کی شہادت پر
دل رنجیدہ ہے، دہشت گردی کی بزدلانہ حرکتیں قوم کے حوصلے پست نہیں کر سکتی۔ دکھ کی گھڑی میں بلوچستان عوام کے شہداء کے خاندانوں کے ساتھ کھڑے، دہشت گردوں کے خلاف پوری قوم متحد ہے۔ لیبیا میں تارکین وطن کی ایک اور کشتی کا حادثہ، 4 پاکستانی سمیت 11 افراد گہری سمندر کی نظر ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق کشتی کو حادثہ سیریت شہر کے قریب پرواڈا کوسٹ 12 اپریل کو پیش آیا۔ سفارت خانے کی ٹیم نے دستاویزات سے 4 لاشوں کی پاکستانی ہونے کی شناخت کر لی، 3 کا تعلق منڈی بہاؤالدین سے ہے۔ جماعت اسلامی کا فلسطین پر اسرائیلی مظالم کے خلاف 20 اپریل کو ملکی مارچ کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ ملک بھر سے قافلے آئیں گے اور امریکی ایمبیسی کے سامنے احتجاج کریں گے۔ لوگ اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، نفرت کی لہر پوری دنیا میں موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن کے 25 رکنی وفد کی ملاقات۔ مریم نواز کے وفد کے ارکان کو لاہور آمد پر خوش آمدید کہا۔ لاہور کو ECO کیپٹل قرار دیتے ہیں اور معاونت پر ترکمانستان کا شکریہ ادا کیا۔ کہا لاہور نہ صرف ایک شہر ہے بلکہ زندہ تاریخ کا میوزیم ہے۔ نواز شریف اپنی ذاتی نگرانی میں لاہور کی ثقافت بحال کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سے مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ KP اسمبلی میں پارلیمانی رہنما احمد کلی کا خیر مقدم اور کہا کہ خیبر پختونخوا بچاؤ تحریک کا اعلان۔ کہا مائنز اینڈ منرلز بل منظور ہوا تو 25 ارب تک پہنچا دیں گے۔ خیبر پختونخوا میں ایسی قانون سازی کی جا رہی ہے جس پر ایوان کے اندر اور باہر بات کرتے رہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کا مقدمہ اسلام آباد کے مختلف ایوانوں میں پڑا ہے، انہیں لانے میں ناکام ہیں۔ PPP اس بل کی مکمل اختلاف رکھتی ہے۔ سندھ حکومت کا ناقص و غیر محفوظ کمرشل گاڑیوں کی رجسٹریشن منسوخی کا فیصلہ۔ سینئر وزیر شجیل نامی من کی زیر صدارت محکمہ ٹرانسپورٹ اور ماس ٹرانزٹ کا اہم اجلاس ہوا۔ کہا کہ ناقص اور غیر محفوظ کمرشل گاڑیوں کی رجسٹریشن منسوخ کی جائے، گاڑیوں کے معائنے کا نظام جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ کمرشل گاڑیوں کے معائنے میں 10 MEO سینٹرز قائم کیے جا رہے ہیں۔ سندھ حکومت نے صحت کے شعبے میں ہر سطح پر سرمایہ کاری کی ہے۔ پرائمری سے لے کر ٹیریٹری اسپتالوں تک نظام کو بہتر بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا سمپوزیم سے خطاب۔ کہا صحت کی سہولیات کو ہر گھر تک پہنچایا جانا اولین ترجیح ہے۔ صوبوں کے درمیان تجربات کا تبادلہ یونیورسل ہیلتھ کوریج کے اصول میں مددگار ثابت ہوگا۔ ملک میں پانی کے تمام بڑے ذخائر منصوبے تحقیق کا شکار۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی وزارت آبی وسائل کی رپورٹ میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق 7 بڑے منصوبوں میں سے صرف 50% تک کام مکمل کر سکا۔ باشا دی ڈیم پر 15% کام مکمل ہوا۔ داسو ڈیم کی تعمیر کا کام 21% مکمل ہوا۔ محمد ڈیم پر کام 33% تک مکمل ہوا۔ اب تک 75% تک کام مکمل ہو سکتا ہے۔ پاکستان پانی کے کم ترین ذخیرے والے ممالک میں شامل۔ سندھ حکومت نے حکومت کا عرصہ کو لکھا گیا خط مسترد کر دیا۔ وزیر آب پاشی جام خان شورو کہتے ہیں کہ سندھ کو 1991 کے آبی معاہدے کے تحت حصے کا پانی دیا جائے۔ آبی معاہدے کے تحت تمام صوبوں کو پانی کی کمی برابری کی بنیاد پر برداشت کرنی ہے۔ سندھ میں اس وقت کپاس اور چاول کی کاشت ہونی چاہیے، ہم صرف پینے کا پانی دے پا رہے ہیں۔ اس وقت پنجاب میں گندم کی کٹائی جاری ہے۔ خالد مگسی نے اختر مینگل کو دھرنا ختم کر کے مذاکرات کرنے کا مشورہ دے دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اختر مینگل ہمارے بھائی ہیں، بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کریں۔ ریاست اپنے شہریوں کے لیے کام کرتی ہے، ریاست کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں، لائن ڈرا کرنی پڑتی ہے۔ ریاست کا احترام ہم سب پر لازم ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے ECO وفد کے اعزاز میں اشاعت۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب اور وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے
वक्त का इस्तकबाल किया। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की लाहौरी रिवायती खानों से भरपूर तवाज़ुन की गई। करग में खौफनाक ट्रैफिक हादसा 10 अफराद की जान ले गया। इंडस हाईवे पर लकी कंडा की करीब ट्रेलर और वैन में टक्कर हुई। हादसे में 10 अफराद जाँ बहक हुए, मुतअद्दिद जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाशों और जख्मियों को DHQ अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसा, 4 अफराद जाँ बहक हो गए। मोटरसाइकिल सवार राहगीर तफसीलात के मुताबिक शाह फैसल कॉलोनी नंबर 1 में वाक़ स्नोकर क्लब के करीब नामालूम गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार मौके पर दम तोड़ गया। साइट एरिया गनीशोरंगी के करीब ट्रक और ट्रॉलर के दरमियान तसादम, एक शख्स जाँ बहक हो गया। गुलबाई चौक के करीब ट्रक की टक्कर से राहगीर जाँ बहक। लांडी 4 नंबर के करीब नामालूम गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हो गया। गजा जंग बंदी के लिए काहिरा में होने वाले मुज़ाकरात बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गए। मिस्री हुकूमत ने नई जंग बंदी के लिए हमास से हथियार डालने का मुतालबा किया। हमास ने मिस्री तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। कहा सिर्फ इस सूरत में जंग बंदी पर तैयार हैं जब इसराइल मुकम्मल तौर पर जंग बंदी करे और फौजी इनखला करे। ईरान जौहरी हथियारों का ख्वाब देखना छोड़ दे वरना संगीन रद्द अमल के लिए तैयार रहे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी। बोले ईरान मुआहदा चाहता है लेकिन उसे कैसे करना है ये मालूम नहीं। ईरान के मसले को हल कर दूंगा। अमरीका ईरान जौहरी मुज़ाकरात से मुतल्लिक कोई नतीजा भी निकल सकता है और नहीं भी। ईरानी सुप्रीम लीडर का जौहरी मुज़ाकरात पर मुहतात रद्द अमल कहते हैं कि हम ना ही बहुत ज़्यादा पुरुमीद और ना ही बहुत ज़्यादा नाउमीद हैं। अच्छी तरह जानते हैं ये कौन है, इनके लिए इस पर भरोसा नहीं कर सकते। मालदीव की पार्लियामेंट का बड़ा इक़्तिदाम। फ़िलिस्तीन से इज़हार यकजहती करते हुए इसराइली पासपोर्ट के हामिल अफराद के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। गैर मुल्की खबररसा एजेंसी के मुताबिक इसराइली पासपोर्ट के हामिल अफराद के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी का बिल मंजूर कर लिया जाएगा जो फौरी तौर पर नाफिज़ुल अमल होगा। नए कानून के तहत इसराइली पासपोर्ट रखने वाले अफराद मालदीव में दाखिल नहीं हो सकेंगे। और पाकिस्तान सुपर लीग 10 में सनसनीखेज मुकाबले जारी। फेज के छक्के चौकों की मार धाड़। इवेंट का छठे मैच में लाहौर कलंदर्स ने कराची किंग्स को 65 रन से शिकस्त दे दी। 202 रन के हदफ के ताक़ुब में कराची किंग्स 136 रन पर थे। खुशदिल शाह 39, हसन अली 43 और टीम सेफर शान मसूद 18 रन बना सके। कराची किंग्स के कुछ खिलाड़ी डबल फिगर में भी दाखिल न हो सके।